किसानों का दिया हुआ था, तो हमने जो है ये तय किया था कि मुशायरा भी उसी याद में होगा और उन शहदा के लिए हम फातिहा भी करेंगे। तो मैं दरख्वास्त करता हूँ डॉक्टर यूनुस परवाज़ साहब को तशरीफ लाएँ और शहदा के लिए दुआ करवाएँ। اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. آپ سے درخواست ہے کہ سورہ فاتحہ شریف اور سورہ اخلاص پڑھ کے قرآن خوانی کر لیں، دعا کریں۔ اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم۔ یا رب کریم، ہم نے جو مل کے قرآن خوانی کی ہے، یا اللہ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما دے۔ آمین۔ ہم سارے مل کے یہ تیرے حضور میں درخواست کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں، جو ہمارے دعا کر، جو ہمارے پیارے پاکستانی بھائی سیون شریف میں اور لاہور کے سامنے جو شہید ہوئے، یا اللہ ان کو ودا کر، ان کا خون کا نانا بارگاہ میں قبول و منظور فرما دے۔ یا اللہ یہ معصوم جانے جن کی یہ ظلم و ستم کا نشانہ بنا، یا اللہ ناقص کا جو صدا دار اور مولا کریم پاکستان کو استحکام اور تمام مصیبت، پاکستان کی تعمیر و ترقی اور پاکستان کی کامیابی کے لیے، یا مولا کریم ہمیں اپنا کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ جو چند روز پہلے لندن میں جو حادثہ ہوا، جو سانحہ ہوا، ہم دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ برطانیہ کو بھی محفوظ رکھ، ہم اس کو لگتی انتہائی شریف، یا اللہ پاکستان کو بھی محفوظ رکھ۔ بہت شکریہ ڈاکٹر یونس پرواز۔ اور اب میں دعویٰ دینا چاہوں گی اسٹیج پر انعام سہلی، ریٹائرڈ سینئر پولیس آفیسر، ان کی پاکستان کے حالات پر گہری اثر ہے۔ میں چاہوں گی کہ آپ اسٹیج پر تشریف لائیں اور مختصر الفاظ ہیں جو آپ کا تجزیہ ہے وہ ہم سب کے سامنے پیش کریں۔ انعام شہری،